غیروں کے بیچ کے اندر اپنے ایمان کی حفاظت کس طرح سے کر کے
اللہ تعالیٰ کے دربار میں ایمان کی شعاؤں کو کس طرح سے لے کر کے جاتے ہیں اور وہ وہیں پر جہاں پر ایمان والے لوگ زیادہ ہیں وہ تمام لوگوں کے بیچ کے اندر اپنے ایمان کو بچانا اور اس طرح سے جو ہے اپنے ایمان کو بھرنا بھرنا اور اس کو جو اپنی اولادوں تک پہنچانا کہ جس ایمان کے اوپر ہمیں اور جس جو ہے مذہب کے اوپر ہمیں اور جس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم لوگ مانتے ہیں اسے جو ہے اپنی اولادوں تک اور اپنے آنے والی نسلوں تک کس طرح سے پہنچانا اس بات کی ذمہ داری اٹھاتے ہوئے رب جل جلال کے دربار میں ہم کس طرح سے پہنچتے ہیں اس حال میں دوستو تمام ایمان والے دنیا کے اندر یہ جو اپنے آپ کو اطمینان سمجھ کر کے نہ بیٹھے یہ اطمینان نہیں بلکہ یہ ہمارے امتحان کا گھر ہے اس میں جو دوستو ہمارا امتحان ہونا ہے جب بھی ہمارا کوئی معاملہ پیش آئے ہمارا اجتماعی معاملہ کوئی پیش آئے اس میں بھی ہمارا امتحان ہے اور بیوہ کا جب کوئی معاملہ ہوتا ہے اس میں ہمارا زیادہ امتحان ہے کہ اپنے آپ کو اس طرح سے ان تمام چیزوں سے ان تمام جو ہے تہذیب و تمدن اور کلچر جو ہے ان تمام چیزوں سے اپنی حفاظت کیسے کرنا ہے اور ان کی اپنی جو حفاظت کر کے اور اسی طرح سے اپنی اولادوں کی حفاظت کر کے کیسے انہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے قوانین کے اوپر کس طرح سے رکھنا ہے یہ تو فخر کرنا بہت دور کی بات ہوگی کہ اپنے آپ کو سب سے پہلے بچانا ان تمام چیزوں سے جو بیروں کا کلچر ہے اور بیروں کی تہذیب ہے اور بیروں کی پہچان ہے اور ان کا سب سے بڑا تہوار اور ان کی سب سے بڑی ساری چیزیں ان چیزوں کے اندر ہم اپنا حصہ ڈالیں یہ ایمان والوں کی شان کے خلاف ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ساری چیزیں ایک طرح سے سب چیز برابر ہے ایسا نہیں ہے دوسروں ہر چیز برابر نہیں ہے ایمان والوں کی پہچان الگ ہے غیروں کی پہچان الگ ہے ہم اس میں اپنا حصہ ڈالیں دوستو ایمان والوں کو ذات رسول اللہ علیہ وسلم نے یہ سبق نہیں سکھایا ہے یہ درس نہیں دیا ہے بلکہ دوستو اپنے آپ کے اوپر فخر کرنا اور جو دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو دے کر کے گئے وہ دنیا آخرت کی کامیابی کی ضمانت دیتا ہے اس میں جو ہے ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ جو دین ہمارے لیے ہے وہ ہمارے لیے جو ہے دنیا اور آخرت کی کامیابی اس میں اور یہی ہمارے لیے کافی ہے آج دنیا کے پریشان حال لوگ ہمیشہ اپنی ہر پریشانی کے اندر صبح میں کھانے کو مل رہا ہے تو شام کا پتہ نہیں ہے شام میں کھانے کو مل رہا ہے صبح کا پتہ نہیں ہے ناشتے کا پتہ نہیں ہے اس حال میں بھی دوستو لوگ کہہ رہے حسب اللہ ونعم الوکیل کہ ہمارے لیے رب الجلال ہی کافی ہے یہ کیا ہوا دوستو ہمیں اللہ تعالیٰ نے کس چیز کی کمی دی ہے کھانے کے لیے بہترین جو کھانا ہمیں وقت پر میسر ہو رہا ہے رہنے کے لیے بہترین گھر اللہ تعالیٰ نے دیا ہے نماز پڑھنے کے لیے بہترین سے بہترین مسجد ہے اس میں ہر چیز کی جو ہے سہولتیں دی گئی ہے آئے آرام سے جو ہے وضو کرے مسجد میں آ کر اپنی نمازوں کو ادا کر رہے ہمیں کوئی روکنے والا نہیں ہے کیا اس بات کے اوپر رب العزت کا شکر نہیں ہونا چاہیے جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے اور ممالک کی طرف ہم دیکھیں جہاں کھانے کو میسر نہیں ہے رہنے کے لیے گھر میسر نہیں ہے نماز پڑھنے کے لیے مسجد میسر نہیں ہے وہ چاہتے ہیں ہم لوگ جو ہے نماز پڑھیں اپنے گھروں میں آرام سے سوئیں اور جو اسی طرح سے کھانے کے وقت میں بہترین کھانا ہمیں میسر ہوتا ہے لیکن کوئی چیز میسر نہیں ہے ان تمام حالات کے آنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مضبوط ہے جیسا اجتماعی طور پر ہے اور ایک معاملہ انفرادی طور پر ہے کہ جب کوئی چیز انفرادی طور پر جب بندہ اللہ تعالیٰ سے جو ہے اپنے تعلق کو مضبوط کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد کو انفرادی طور پر دیکھتا ہے اپنی پریشانیوں کے اندر اور اپنے جو ہے کسی مصیبت کے اندر جب وہ جو ہے گرفتار ہوتا ہے تو جتنے اس کے راستے ہوتے ہیں کہ اس جگہ سے میں اپنی مصیبت سے نکل جاؤں گا اور اس جگہ جاؤں گا اپنے فی الحال سنکٹ سے نکل جاؤں گا لیکن دوستوں کیا ہوتا ہے جب وہ اس جگہ پر جاتا ہے اپنے ذہن کے اندر جو پریشانی سے نکلنے کا جو راستہ ہوتا ہے وہ تمام راستے جب اس کے بند ہو جاتے ہیں تو دوستوں کیا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جانب متوجہ ہوتا ہے اور اللہ رب العزت والجلال نے جو بند دروازہ کھول دیتے ہیں اور اسے پتا بھی نہیں ہوتا ہے کہ ایسی جگہ سے میرا راستہ بھرے گا جس کی وجہ سے برچسپا اس کی زبان سے نکلتا ہے کہ کوئی نہ کوئی نیکی جو ہے میری ضرور کام آ گئی جس کی وجہ سے میں اس مصیبت سے نکلا ہوں
اور جب اس پریشانی سے نکلا ہو کیا ہوا یہ اس کے اپنا انفرادی معاملہ ہے کہ اپنے انفرادی معاملے کے اندر اللہ رب العزت والجلال ہر کسی کو موقع ضرور دیتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ کسی کو موقع نہیں دیا وہ گرفتار ہو گیا ایسا نہیں ہوتا بلکہ دوستوں ہر کسی کو اپنی پریشانی سے نکلنے کا اور اللہ رب العزت والجلال سے اپنی تعلق کو مضبوط کرنے کا اور ان کو بڑھانے کا یہ جو ہے اللہ رب العزت والجلال ہر کسی کو موقع دیتے ہیں لیکن دوستوں بڑا محروم ہے وہ جو ان مواقع سے اپنے آپ کو فائدہ نہیں اٹھاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے قریب آنے کا جو روکا ہوتا ہے وہ اسے جو ہے گنوا لیتا ہے تو دوستی یہ جو ہے انفرادی معاملہ ہے اسی طرح سے ہمارا اجتماعی معاملہ ہے اجتماعی طور پر جب امت جو ہے لاپروانی کی طرف بڑھے گی اور جو ہے قبر سے حشر سے اور جو ہے قیامت کا جو معاملہ ہے ان تمام چیزوں سے جو ہے یقین جو ہے اور اس کا جو ہمارا درمیان جو اس کا مذاکرہ ہوتا ہے یہ جو مذاکرہ جب ختم ہوگا اس کا جو بول چال جب ختم ہوگا تو دھیرے دھیرے جو ہے یہ چیز یقین کے راستے سے ہٹ کر کے یہ شک و شبہ کے دائرے کے اندر آ جائے گی جب اس کا مذاکرہ نہیں ہوگا اللہ رب العزت والجلال کی طاقت کا اس کی قدرت کا اس کی بڑائی کا اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا آپ کی محبتوں کا آپ کی عظمت کا آپ کے احترام کا اور جو قبر میں جانے کا جو معاملہ ہے دوستوں ان تمام چیزوں کا جب جو ہے بول چال اس کا مذاکرہ جب ختم ہوگا تو انسان جو کہے گا ظاہر سی بات ہے کہ قبر میں بڑے بڑے صحاب ہوں گے کس نے دیکھا ہے اور جو قیامت کے دن کا معاملہ ہے اتنے جو ہے انسان اپنے اپنے گناہوں کے اعتبار سے مسیح کے اندر شراب ہوگا یہ چیز کس نے دیکھی ہے اب کیا ہوگا اس کا جب مذاکرہ ختم ہوا اس کا بول چال جب ختم ہوا یہ چیز آہستہ آہستہ یقین سے ہٹ کر کے شک و شبہ کے دائرے کے اندر آ گئی اور جیسے ہی جب یہ چیزیں شک و شبہ کے دائرے کے اندر آئے گی تو معلوم نہیں ہوگا یا نہیں ہوگا آئندہ جو ہوگا دیکھا جائے گا یا انسان جو ہے ضرور ہی ضرور کیا ہوگا اپنی پریشانی کے اندر اس کے قدم جو ہے ڈگمگا دیں گے اس کے قدم تک منگائیں گے یا نتانا بھی جو ہے نافرمانی والے راستے کی طرف قدم اٹھا لے گا دوستوں یہی چیز ہے جب اسے اس بات کا یقین ہوگا کہ آئندہ چل کر کے مجھے اللہ رب العزت والجلال کا سامنا کرنا ہے اور جب قبر پہ جانا ہے مجھے اپنی زندگی کا حساب دینا ہے اور اسی طرح سے تمام جو مراحل ہیں ان تمام مراحل کو مجھے جو تنہا تنہا جو ہے ان تمام مراحل کا سامنا کرنا ہے اور جو کل قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا کرنا ہے اور میرے تمام اعمال کا حساب و کتاب ہونا ہے جس سے جو ہے مجھے تنہا اپنی زندگی کا جو حساب ہے مجھے تنہا اس حساب کو دینا ہے دنیا میں اگر مجھے کسی نے ستایا ہے کسی نے مجھے پریشان کیا ہے تو میرے پیچھے میرا کنبا قبیلہ اور میرے جو انہیں رشتے جتنے ہیں وہ سب کے سب میرے پیچھے آ جائیں گے لیکن دوستوں یہاں سے جانے کے بعد جو ہے کوئی بھی ہمارا سب سے قریب جو رشتہ ہوگا ہمارے ماں باپ ہیں ہمارے بچے وہ بھی ہمارے ساتھ جو نہیں آئیں گے ہمیں تنہا جو اس کو سامنا کرنا ہے تو دوستوں اس تمام چیزوں کا جس کو یقین آ جائے گا تو دوستوں کیا ہوگا یہ یقین کا راستہ ہی وہ چیز ہے جو انسان کو ان تمام بدعمالیوں سے جو ہے انسان کو جو ہے روکے گا اللہ تعالیٰ کی جو ہے اللہ تعالیٰ کا خوف رب الجلال کی خشیت الہی تقویٰ خوف ورا یہ چیزیں وہ ہیں جو انسان کو گناہوں سے روک سکتی ہے ورنہ دوستوں دنیا کی کوئی طاقت نہیں ہے جو انسان کو گناہوں سے روک سکے اور ایک ذات اندر صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے جو جو اسے اعمال کے اندر اعمال کا شوق دلا سکتی ہے کہ اعمال کو اعمال بنا کر کے نماز کو نماز بنا کر کے روزے کو روزہ بنا کر کے اسی طرح سے درود شریف کو درود شریف بنا کر کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ہوگی آپ کا احترام دل کے اندر ہے اور اسی اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو محبت ہے وہ محبت دل کے اندر ہے اب کیا ہوگا اس محبت کے راستے سے اعمال کے اندر اسے مزہ آئے گا ورنہ دوستو بھری مسجد کے اندر جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو مسجدیں بھری ہوئی ہوں گی لیکن کسی کا دھیان جو ہے اپنی بھولی ہوئی تمام چیزیں
اسے نماز میں یاد آتی ہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم نماز میں ہمارا جسم ضرور ہے لیکن ہمارا ذہن اور دماغ ہمارا دل جو ہے یہ جو ہے نماز کے اندر نہیں ہے. کبھی ہمارے گھروں کے اندر ہے, کبھی ہمارے دکانوں میں ہے, ہمارے جو ہے تمام پریشانیوں کے اندر گھوم رہے. دوستوں تمام چیزوں سے, اپنے کاروبار سے, اپنے گھروں سے اور اپنے دوستوں احباب سے, اپنے سماج سے اپنے آپ کو ہم نے نکال کر کے جب مسجد میں لے کر کے آئے ہیں تو دوستوں کوشش بھی اس بات کی ہو کہ ہم مکمل طور پر نماز کے اندر ہی ہوں. کیا پڑھا جا رہا ہے اور کب کے کن تسبیحات کو کس رکن کے اندر پڑھنا ہے, ان تمام چیزوں کو اہتمام کے ساتھ دوسروں پڑھیں گے. کیا ہوا؟ یہ دھیان جو ہے نمازوں کے اندر آئے گا, اعمال کے اندر آئے گا اور اس طرح سے رب جلال کا قرب بڑھے گا. ایسا آخر کیا مسئلہ ہے کہ دوسروں غیروں کے تہذیب کے اندر, غیروں کے کلچر کے اندر ہمیں اتنا مزہ آتا ہے, اتنا مزہ آتا ہے. یہ کیا ہوا؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ جب ہمارے درمیان سے ہٹے گا اور رب جلال کی قدرت اور اس کی کبریائی, اس کی بڑائی, یہ چیزیں جو ہے دوستوں ہمارے تذکرے سے ہٹے گی اور تو کیا ہوگا, ہمیں اپنی چیزیں چھوٹی معلوم ہونے لگے گی اور غیروں کی چیزیں ہمیں بڑی معلوم ہونے لگے گی. اس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ہماری محنت کے اندر کمی ہے, غیروں کی محنت میں کوئی کمی نہیں ہے. جب ہم نے اپنی محنت کو چھوڑا ہے, اپنے جد و جہد کو چھوڑا ہے اور جو امانت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونپا تھا اس امانت کے اندر ہم نے خیانت کی ہے, جس کی وجہ سے کیا ہوا, آج غیروں کی تہذیب, ان کا کلچر اور ان کی تمام چیزیں جو سر چڑھ کر کے بول رہی ہیں, اسے ایسا محسوس نہیں ہو رہا تھا یہ غیروں کا تہوار ہے, یہ غیروں کی تہذیب ہے اور یہ غیروں کا کلچر ہے, ایسا محسوس نہیں ہوتا. کیا ہوا؟ ایمان والے لوگوں کے دلوں کے اندر نہیں, ان کے گھروں میں, ان کے گھر, ان کے دلوں کے اندر, ان کے دماغ کے اندر یہ تمام چیزیں دوسروں کی اور سرائر کر چکی ہیں, جس کی وجہ سے اس کی نجاست اور اس کا جو ہے جو اس سے نفرت ہونی چاہیے اور جو اس سے دوری ہونی چاہیے وہ تمام چیزیں ہمارے ذہن و دماغ سے نکل گئی. کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا سبب نہیں سکھایا, یہ درس ہمیں نہیں دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم ہمیں نہیں دی ہے. یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا دم بھرنے والوں کی یہ علامت نہیں ہونی چاہیے. اس لیے دوستو جو قرآن کریم کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ جو ہے توبہ کرنا سب سے بہترین چیز ہے, بہترین ایمان والا وہ ہے جو گناہ کرے لیکن توبہ کر لے. کسی کو یوں نہیں کہا جا سکتا کہ ہم نے اس میں حصہ دیا ہے یا نہیں دیا ہے. دوستو ایک اجتماعی طور پر معاملہ ہے, ہم سب جو ہے توبہ کریں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر. یہ جو ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم, کہنا جو تیرے فرما بردار ہیں وہ تو تیرے ہیں لیکن جو تیری نافرمانی کرے اس کا مسئلہ تجھ سے ہے, چاہے تو معاف کر چاہے تو جو پکڑ کر لے. اور اسی طرح سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ان تعذبوا فإنهم عباد, اللہ اگر تو معاف کر دے تیرے بندے ہیں اور اگر نافرمانی کرے تو تیرا تیرے سے معاملہ ہے, چاہے تو پکڑ کر لے اور چاہے تو معاف کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحیم اور کریم ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ الفاظ نہیں لیں گے بلکہ کل قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوں فرمائیں گے یا رب امتی یا رب امتی, اللہ معاملہ تو صحیح ہے تو بالکل پکا ہے لیکن میں یہ نہیں کہوں گا پکڑ کر تو تیری مرضی, معاف کر تو تیری مرضی, ایسا نہیں بلکہ دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے یا رب امتی یا رب امتی, اللہ میری امت کو تو معاف فرما دے, میری امت کو تو معاف فرما دے اور کوئی دوسرا معاملہ نہیں ہے, میں یہ نہیں کہوں گا تجھے پکڑ کر تیری مرضی. لیکن دوستو ہم اس بات کو سمجھے نہیں ہے کہ کتنے جلیل القدر اور کتنے جو ہے اللہ رب العزت و جلال کے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن کا درجہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں سب سے بڑھ کر کے, ایسا رسول ہمیں ملا ہے, ایسے پیغمبر ہمیں ملے ہیں. دوستو ایسی قدرداری جو قدرداری کا حق ہے اس قدرداری
زندانی سے ہم بے حد اور بہت زیادہ دور ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیا ہے، آپ کا احترام کیا ہے، اور ایسے موقعے کے اوپر کتنا زیادہ درود شریف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بھیجنا چاہیے، بلکہ غیروں کے تمام معاملات کو، ان کی تہذیب کو، ان کے کلچر کو دیکھ کر کے ہمیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یاد آ جانا چاہیے، لیکن رسول معاملہ ہمارے یہاں اس کے برعکس ہے کہ ان کا رنگ ہمارے دل کے نظر آ جائے، یہ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمارا رنگ غیروں کے اوپر دکھے، ان کے اندر ہمارا رنگ دکھے کہ کیا وہ محنت کی کمی ہے کہ ہم نے جتنا زیادہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری بنائی ہے، یا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ایسا نہیں ہے، اپنی محبتوں کا ثبوت دھوئے تاشے لے کر کے اور نگاروں کو لے کر کے سڑکوں پر ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو یہ تمام مواقع آتے ہیں جس سے تمام چیزیں خود بخود ثابت ہو جاتی ہیں، سڑکوں پر کسی بات کو ثابت کرنے جانے کی ضرورت نہیں ہے، مساجد میں خود بخود ثابت ہو جاتی ہے کہ ربیع الاول کا مہینہ ہو اور اس کی 12 تاریخ ہو اور ہم مسجد میں آ کر کے دیکھ لیں نماز سیکھ لیں، رسول نزاد عبد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ جو ہے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتایا کہ ساری زندگی گزر گئی ہو کبھی کوئی نماز چھپی ہو، لیکن دوستو جس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا بڑا ہمیں درس دیا ہو اور ایسی تعلیم دی ہو، اور دوستو جہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمام لوگوں کے بہترین نبی ہیں اور پیغمبر ہیں، وہیں پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمام لوگوں کے لیے بلکہ پوری امت کے لیے بہترین مشرف اور مربی بھی ہیں، کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تربیت فرمائی ہے اور شفقت کے ساتھ امت کے اوپر ہاتھ رکھا ہے، ایسا دستور تاریخ کے اندر کہیں نہیں ملے گا کہ جس نبی نے اپنے تمام احکامات بتائے ہوں اور احکامات بتانے کے ساتھ ساتھ بہترین تربیت کی ہو، وہی تربیت کا اثر تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی صحابہ ہیں، وہ تمام صحابہ جس جس ملک میں گئے ہیں اور جس جس گاؤں میں گئے ہیں اور جس جگہ پر بھی گئے ہیں وہاں بھی انہوں نے اسلام کے پرچم کو اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو جو ہے انہوں نے نیچا نہیں ہونے دیا ہے، اسے جو ہے رسوا نہیں ہونے دیا ہے اور اسے ذلیل نہیں ہونے دیا، بلکہ اپنے اوپر کھیل گئے، اپنی جان کے اوپر کھیل گئے، لیکن دوسرے نہیں ہونے دیا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ کمزور پڑ جائے یا اسی طرح سے اس کے اندر جو ہے ذلت اور رسوائی کسی طرح سے آ جائے اور اس پر جو ہے کوئی حرف غلط کی طرح سے کوئی انگلی اٹھا لے، یہ دوستو حضرات صحابہ کو کسی بھی حال کے اندر گوارا نہیں ہو، یہ کیا ہوا، یہ اس طریقے سے دوستو یہ تو طریقہ ہوتا ہے، اس طریقے سے ہم اپنے آپ کو چلائیں اور اس طریقے سے جو آگے بڑھے کہ جو امت مسلمہ جو ایک طریقے سے اجتماعی طور پر کہ ہمیں جس بات کا ثبوت دینا چاہیے تھا کہ ہم نے اس ثبوت دیا یا نہیں دیا، دوستوں یہ کیا ہے، یہ جو ہے اپنے آپ کے اندر اس کمی کا احساس دے کراتا ہے کہ کہیں نہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو یتیم چھوڑ کر گئے، ایسا نہیں بلکہ کمی ہمارا کرے ہم نے اتنا نہیں دیا، وہ محبت جو ہمارے اندر نہیں آئی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عظمت ہے اور وہ احترام ہے، اور ایسا کسی کو کہا نہیں جا سکتا کہ کسی کے دل کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت نہیں ہے یا اس کے دل میں محبت نہیں ہے، لیکن دوستوں اتنا تو ضرور کہا جائے گا کہ محبت کا جو پیمانہ ہے، جو عظمت کا جو پیمانہ ہے اور اس احترام کا جو پیمانہ ہے، اس کے اندر کہیں نہ کہیں کمی ضرور ہے جو ہمیں جو اعمال کے اوپر کھڑا نہیں کر رہی ہے اور اعمال کے اندر ہمیں مزہ نہیں آ رہا ہے، اور اللہ رب العزت و جلال کی قدرت اور اس کی طاقت اور اس کی کبریائی جتنا ہمارے دل کے اندر خوف خدا اور خشیت الہی ہونی چاہیے، اس کے اندر ضرور کمی ضرور ہے، ضرور ہے، جیسا تعلق ہمارا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مضبوط ہونا چاہیے، اس جو ہے تعلق کے اندر کمی کہیں نہ کہیں ضرور واقع ہو رہی ہے، اس میں دوستوں معاملہ یہ ہے اجتماعی طور پر ہم خود اپنے آپ کو سمجھ لیں کہ ہم نے اتنا حصہ دیا ہے، اور یہ معاملہ اجتماعی طور پر ہے کہ کسی کو یہ نہیں کہا جا سکتا کسی نے کم حصہ دیا، کسی نے زیادہ لیا، کسی نے نہیں بھی دیا ہوگا، لیکن معاملہ اجتماعی طور پر ہے کہ توبہ کریں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہے توبہ کریں، اور جو ہے توبہ کرنے والا بندہ ایسا ہوتا ہے جیسے وہ جو ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے، ایسا نہیں کہ بندہ جو ہے گناہ نہ کرے، گناہ ہو جاتے ہیں لیکن وہ اس سے توبہ کر لے وہ سب سے بڑی بات ہے،
کہ اس کے اوپر اصرار کرنا اور اس کے اوپر جب مصر رہنا اور اسی کے اوپر قائم رہنا یہ ایمان والے کی علامت نہیں ہے. اللہ رب العزت والجلال کو وہ ذات ہے جو توبہ کرنے کو پسند کرتی ہے, ہاتھ پھیلانا کو پسند کرتی ہے. بندے کے اندر کمی ہے, اپنی پریشانیوں کو, اپنی مصیبتوں کو اور اپنی تمام چیزوں کو وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے نہیں رکھتا ہے. ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی باتوں کو رکھے, کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بندہ جو ہے وہ تو شروع ہوتا ہے, منہ بناتا ہے اور دور بھاگتا ہے, لیکن رب الجلال کی ذات کے سامنے اللہ رب العزت والجلال کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے اللہ رب العزت والجلال خوش ہوتے ہیں. اور اسے جو ہے ایسا ضروری نہیں ہے اسی وقت اس کی تمام پریشانیوں کو دور کر دیا جائے, بلکہ کل قیامت کے دن جب اپنی وہ جو دعا قبول نہیں ہوئی ان دعاؤں کے قبول نہ ہونے والے کا جب وہ بندہ دیکھے گا تو ایمان والا بندہ وہ یوں کہے گا کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوئی ہوتی. کیوں؟ آج جب اپنے بندے کو دیکھ رہا ہے کہ کتنا اس نے اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلایا تھا, کتنا گڑگڑایا تھا, اسے جاؤں گا اس کا سر جواب دے جاتا ہے کہ لگتا ہے میری کوئی دعا قبول ہی نہیں ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے, بلکہ اللہ رب العزت والجلال کے ہاں اگر وہ دعا قبول نہیں ہوئی ہے اور اگر آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوا ہے تو وہ دعا اللہ تعالیٰ کے ہاں جمع ہے, کل قیامت کے دن جب اس کا بدلہ ملے گا تو انسان برجستہ یہ کہے گا کہ کاش میری کوئی دعا دنیا میں قبول نہ ہوئی اور اس وقت میں تھوڑی پریشانی اور اٹھا لیتا, کچھ نہ کچھ قربانی اٹھا لیتا, تھوڑا سا مصیبت کے اندر رہ لیتا, جس کی وجہ سے آج جو میں بدلہ دیکھ رہا ہوں اور اس کا انعام اور اکرام دیکھ رہا ہوں تو کیا ہوگا ان تمام انعام اور اکرام کو جو سارے کے سارے انعام کو آج میں خود یہاں پر دیکھتا. تو اس سے جو سنو رب الجلال کی ذات کو زیادہ کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ کے سامنے رجوع ہوتا ہے اللہ رب العزت والجلال کی ذات جو اسے جو پسند کرتی ہے اور اسے ماننے کو جو پسند کرتی ہے, اور اللہ رب العزت والجلال چاہتے ہیں کہ بندہ میرے سامنے آئے, میرے سامنے جو ہے گڑگڑائے اور میرے سامنے دعا مانگے, مجھ سے اپنی پریشانی کو بیان کرے. پریشانی کو دینے والا کون ہے, اس مصیبت کو دینے والا کون ہے, اور جب تک اس پریشانی کے ہٹنے کا فیصلہ اللہ رب العزت والجلال کی بارگاہ سے نہیں ہو جاتا ہے دنیا کی کوئی بھی طاقت اس پریشانی کو آپ سے نہیں ہٹا سکتی, اس مصیبت کو آپ سے نہیں ہٹا سکتی ہے. اس لیے سب سے پہلا معاملہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی مصیبت آئے اور توبہ کرنے کا معاملہ ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے دو رکعت سلام توبہ پڑھیں, دو رکعت سلام توبہ پڑھیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے مانگے اور ہو سکے اور اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو صلاۃ التسبیح کا اہتمام ضرور کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اہتمام کے ساتھ اور کتنا جو ہے بہت زیادہ تاکید کے ساتھ اس نماز کو سکھایا بھی ہے اور اس نماز کو پڑھنے کی تاکید بھی فرمائی ہے. نماز کو سکھایا جا رہا ہے اور نماز کو سکھانے کے بعد یوں فرمایا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو کہ ہو سکے تو اس نماز کو روزانہ پڑھنا. صلاۃ التسبیح کی بات ہوئی کہ صلاۃ التسبیح کو روزانہ ایک مرتبہ پورے دن میں ایک مرتبہ ضرور پڑھنا, اور اس کے بعد بھی فرمایا کہ اگر ہو سکے, لوگ الگ الگ طریقے کے, کسی کو زیادہ وقت ملتا ہے, کسی کو کم ملتا ہے, کوئی دنیا میں زیادہ مشہور ہے, کوئی کم مشہور ہے, تو اس طرح سے اگر ہو سکے, اگر دن میں ایک مرتبہ آپ نہیں پڑھ سکتے تو ہفتے میں تو ایک مرتبہ ضرور پڑھنا. پھر اس کے بعد بھی فرمایا کہ اگر ہفتے میں بھی ایک مرتبہ نہیں پڑھ سکتے ہو تو مہینے میں ایک مرتبہ ضرور پڑھ لینا. پھر اس کے بعد بھی فرمایا کہ اگر مہینے میں ایک مرتبہ نہیں پڑھ سکتے ہو تو پورے سال میں ایک مرتبہ ضرور پڑھ لینا. پھر اس کے بعد آگے یہ فرمایا کہ اگر چلو ایسا ہے آپ کی مشہوری اتنی زیادہ ہے, اتنی زیادہ ہے, آپ پورے سال میں ایک مرتبہ اس نماز کو نہیں پڑھ سکتے تو کم سے کم اتنا تو ضرور کر لینا کہ پوری زندگی کے اندر, پوری زندگی کے اندر ایک مرتبہ اس نماز کو تو ضرور بھی ضرور پڑھ لینا. ایسا نہ ہو کہ نماز ہم نہ پڑھے کیا صلی اللہ علیہ وسلم جس نماز کی اتنی زیادہ تاکید فرما رہے ہو, صلاۃ التسبیح کی نماز چار رکعت کی نماز ہوتی ہے اور اس میں 300 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھنا ہوتا ہے اور پہلی رکعت میں کیسے کیسے پڑھنا ہے, جس کو پڑھنا ہے وہ پوچھ لیں امام صاحب سے, پوچھ لیں مجھ سے, پوچھ لیں اور جس کو آتی ہے مجھ سے پوچھ لیں. لیکن دوستوں اس نماز
هذا اهتمام النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كتنا فرمانے گناہوں کے معاف کرنے معاف ہونے کے حوالے سے اللہ رب العزت و جلال کے ہم اپنا قرب بڑھانے کے اعتبار سے اور اسی طرح سے بخشش کے اعتبار سے اور انعام و اکرام کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے ہم اس کا کیا بدلہ ملے گا اور اسی طرح سے ایسا نہیں ہے کہ اس نماز کو نہیں پڑھا بے شمار لوگ ایسے جو جمعہ کے دن اس نماز کا اہتمام پابندی کے ساتھ کرتے ہیں بے شمار لوگ ایسے ہیں اور اسی طرح سے بے شمار لوگ ایسے بھی ہیں کچھ لوگ ایسے بھی ملیں گے جو روزانہ پڑھتے ہیں کچھ لوگ ایسے ہیں جو مہینے میں پڑھتے ہیں لیکن دوستوں کی ان کی تعداد بہت کم ہے تو دوستوں کو یہ کہ کچھ لوگ تو ایسے ہیں جن کی وجہ سے دنیا کا قیام ہے اللہ تعالیٰ کے ان کے اعمال پہنچتے ہیں ان کا جو ہے توبہ پہنچتا ہے ان کا استغفار پہنچتا ہے اور ان کا اللہ تعالیٰ سے قرب کی وجہ سے رب الجلال کے عذاب سے ایمان والے ابھی جو ہے بہت دور ہیں اور دوستوں اللہ تعالیٰ نے جو تمام لوگوں کو بچا کے رکھا ورنہ ہمارا اعمال ایسا نہیں ہے کہ جو دوستوں اللہ رب العزت والجلال کا انعام و اکرام ہم پر جو ہے برابر ہوتے ہیں اللہ رب العزت والجلال نے جس طرح سے بارش کی طرح سے ہم پر اپنے انعام کی اور اپنے اکرام کی جو بارش کی ہوئی ہے جس طرح سے دوستوں اس کا جو اندازہ ہم کریں اس کی وجہ سے جو ہے جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے اللہ رب العزت والجلال کے احکام میں شکر کا بجا لانا کہ اللہ تعالیٰ سے جتنا قرب بڑھائیں گے اور خاص طور پر جمعہ کا دن اس میں تو درود شریف کو کثرت سے بڑھانا اور استغفار کو کثرت سے بڑھا دے گا کہ روزانہ اگر ہم 100 مرتبہ 200 مرتبہ پڑھتے ہیں تو جمعہ کے دن تو 1000 مرتبہ ضرور پڑھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جتنا زیادہ درود شریف پڑھیں گے کل قیامت کے دن اتنا زیادہ قرب اور اتنا زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم قریب ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو تیرے سینے سے قطع اللہ کی توفیق عطا فرمائے واہ Thank you.